السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يعني يا خاتون کا سوال ہے کہ کسی نے جو ہے خلع کا دعویٰ دائر کیا ہے اور اس پر 6 مہینے گزر گئے ہیں، ابھی فیصلہ نہیں آیا ہے اور شوہر مصالحت کرنا چاہتا ہے. ان کا سوال ہے کیا مصالحت ہو سکتی ہے اور کیا نئے سرے سے نکاح پڑھانی پڑے گی؟ دیکھیے، ابھی تک وہ اس کی بیوی ہے، وہ اس کا شوہر ہے، ابھی خلع نہیں ہوا ہے، نہ طلاق دیا ہے نہ خلع مکمل ہوا ہے، ابھی صرف مطالبہ ہے خلع کا، صرف دعویٰ دائر کیا ہے. جب تک شوہر موافقت نہیں کرے گا یا قاضی فیصلہ نہیں سنائے گا، اس وقت تک خلع نہیں ہوگی. ابھی تک وہ اس کی بیوی ہے، اس لیے تجدید نکاح کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر مصالحت ہو جاتی ہے بہت اچھی چیز ہے، الصلح خیر، صلح میں بھلائی ہی بھلائی ہے. تو اگر دونوں میاں بیوی مصالحت کر لیتے ہیں تو بہت اچھی چیز ہے، اور اس میں تجدید نکاح وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ابھی تک وہ اس کی بیوی ہے. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.